जी अस्सलाम वालेकुम। मैं नवाज़ उस्मानी एडवोकेट हूँ और आप ये मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत खुशामदीद। आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो इंतहाई अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी सियासत में इसके बड़े दूररस नताइज होंगे। ये 9 मई का सानिया है जिसके वक़्फ़ पज़ीर होने के बाद पाकिस्तान की यूँ समझ लीजिए कि पूरी सियासत जो है उसका रुख चेंज हो चुका है। अब पाकिस्तानी सियासत में 9 मई से पहले की जो सूरत हाल थी उस पर एक नज़र डाल लेते हैं कि इमरान खान साहब के लिए कई एजेंसीज़ ने उनके ख़िलाफ़ केसेस दाखिल किए और उनकी गिरफ्तारी के लिए सर तोड़ कोशिश की जा रही थी। जैसा कि आपको याद होगा कि ज़मान पार्क में पुलिस बाकायदा तौर पे उनको गिरफ्तारी के वारंट्स लेकर उनके घर पे जो है वो पहुंची और कई दफ़ा ऐसा आपको देखने में आया होगा कि उस दौरान में तहरीक इंसाफ के कारकुनान और उनके ओहदेदारान ने, जो कि पहले से वहाँ पे बड़ी ठीक ठाक तादाद में वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने पुलिस को घर तक पहुँचने नहीं दिया और गिरफ्तारी इस तरह से अमल में नहीं आ सकी। ये सिलसिला चल रहा था कि अचानक से 9 मई का दिन आता है और पुलिस जो है उनको हाई कोर्ट से, जहाँ पे वो किसी केस के सिलसिले में बायोमेट्रिक करवा रहे थे अपना, तो पुलिस ने उनको पहले तो जाहिर है कि पुलिस ने और रेंजर्स ने उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की होगी और उन्होंने जब गिरफ़्तारी नहीं दी तो उन्होंने यानी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने बाकायदा तौर पे शीशे वगैरह तोड़ के और उनको ज़बरदस्ती गिरफ़्तार करके वहाँ से ले गए। उसके नतीजे में आपने देखा कि मुल्क भर में हंगामे फूट पड़े और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एरियाज़ में अचानक से लोगों ने बलवा कर दिया और बहुत ठीक ठाक नुकसान किया। इसमें ये जो सानिया हुआ 9 मई में, यूँ तो नेक्स्ट डे इमरान खान साहब की ज़मानत हो गई। वो सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक उनको पेश किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने जो है उनको केस को उनको ज़मानत के तौर पे उनको उस दिन तो अपने कस्टडी में उनको रखा और उसके बाद उनको वहीं से स्टार्ट करने के लिए कहा कि जहां से ये गिरफ़्तारी हुई थी। और मेनली जो है सुप्रीम कोर्ट का कहना ये था कि कोर्ट के अंदर से गिरफ़्तारी जो है वो भी ऐसे वक्त में जबकि मुल्ज़िम जो है अपनी किसी केस के सिलसिले में और यकीनन ज़मानत के सिलसिले में हाई कोर्ट में मौजूद हो और वो ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी के लिए मौजूद हो, तो उस ऐसे मौके पे इस तरह से गिरफ़्तार करना जो है वो मुनासिब नहीं है। तो उनको दोबारा से हाई कोर्ट में उसी कंडीशन में पेश किया गया और हाई कोर्ट ने ना सिर्फ उन मुकदमात में जो कि उनके ख़िलाफ़ पेंडिंग थे, बल्कि आने वाले मुस्तक़बिल के 2-4 दिन के और के मज़ीद जो उनकी गिरफ़्तारियाँ मुतवक्का थी उसमें भी उनको बेल ग्रांट कर दी। तो यूँ उनकी गिरफ़्तारी जो है वो इस तरह से टल गई और उनको रिहा कर दिया गया। लेकिन जो 9 मई का जो सानिया होना था वो अल्टीमेटली वो वक़्फ़ पज़ीर हो गया और दौरान में इमरान खान साहब ने एक ऐसा बयान भी दिया कि अगर मुझे दोबारा गिरफ़्तार किया गया तो हो सकता है कि इससे ज़्यादा सख्त तरीन रद्द अमल का सामना करना पड़े। बहरहाल ये इमरान खान साहब की जो तहरीक इंसाफ के करता धरता हैं उनकी तरफ से 9 मई के वाक़यात का जो रुख है वो उनका कहना ये है कि ये एक प्लांटेड किस्म का हमला हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से करवाया गया और जैसे ही इमरान साहब को गिरफ़्तार किया गया, ये हुकूमत के लोगों ने
اس لوگوں کے اندر مل کر ان کو ڈائریکشنز دے کے مختلف طریقوں سے یہ 9 مئی کا واقعہ وقوع پذیر کروایا، جبکہ دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب یہ زمان پارک میں جب ان کے کارکنان یہ سارا کچھ رد عمل دے رہے تھے، پولیس کے خلاف بھی دے رہے تھے، اور سارا وہاں پہ بہت زبردست طریقے سے سٹنگ ہو رہی تھی، وہاں پہ کھانے چل رہے تھے، تو اس دوران میں یہ سارا کچھ باقاعدہ طور پہ پلان خدا نخواستہ اگلے کسی وقت میں عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا، تو یہاں باقاعدہ طور پہ وہ پلاننگ کر کے کہ یہاں ان جگہوں پہ حملہ کیا جائے گا اور اس کو جو ہے نقصان پہنچایا جائے گا۔ الٹیمیٹلی اس کا 9 مئی کا رزلٹ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لوگ جو ہیں باقاعدہ طور پہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ایک طرح کی بغاوت تھی، ناکام بغاوت تھی، چونکہ عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے لوگوں نے ترکی میں طیب اردگان کا جو ان کی جو بغاوت تھی اور اس کو جو عوام نے ناکام بنا دیا تھا، اور اس کے نتیجے میں جن فوجی افسران نے وہ بغاوت کی تھی ان کو عبرت کا نشان وہاں پہ بنا دیا گیا۔ تو اسی طرح سے یہاں پہ پاکستان میں ایک بغاوت جو ہے وہ پلانٹ کی گئی، اور اس کے تحت جو ہے وہ یقیناً جب بغاوت ہوگی اگر وہ کامیاب ہو جاتی تو بہت سارے ایسے چہرے تھے، جن کیریکٹرز تھے جن کو سزائیں بھی ملنی تھیں اور ان کو عبرت کا نشان بھی بنانا تھا، لیکن چونکہ یہ ایک ناکام بغاوت تھی اور الٹیمیٹلی جو ریٹیلیشن جو فوج کی یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی طرف سے 9 مئی کو آنی تھی وہ نہیں آئی، اور جو موب تھا وہ اس نے اپنی جو کارروائی جو ٹارگیٹڈ کارروائیاں تھیں وہ جا کے کی، اور وہ ظاہر ہے کہ وہ ٹائم گزر گیا اور وہ واپس آ گئے وہاں سے، اور پھر الٹیمیٹلی جو سپریم کورٹ نے جو سارا ایکشن لیا ہے تو اس کے اگینسٹ میں ظاہر ہے کہ جذبات جو ہے وہ ٹھنڈے پڑ گئے، اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے ان جذبات کو چونکہ انہوں نے ریٹیلیشن نہیں کی اور جو سارے گراؤنڈز تھے ان کو اوپن چھوڑ دیا، اس لیے جو جذبات تھے وہ مزید زیادہ خراب ہونے سے بچ گئے، اور اس طرح سے یہ جو وہ تھی بغاوت تھی وہ جو ایک اس کو ناکامی کا وہ منہ دیکھنا پڑا، اور آگے جا کے پھر ظاہر ہے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے اور آرمی نے ایک اسٹرن اس کے خلاف جو ہے وہ اقدامات کیے ہیں، اور یہاں تک یہ بات بالکل صاف ہے جیسا کہ کمانڈرز کانفرنس میں جو بات کہی گئی، خاص طور پہ چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے، انہوں نے خاص طور پہ کہا ہے کہ اس پورے 9 مئی کے ایکشن کو جس نے اس کو کیا ہے، جو اس میں انوالو ہے، ان کیریکٹرز کو انہوں نے بڑی کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا ہے کہ ان کو قرار واقعی سزا دی جائے گی، اور ابھی جو معاملات چل رہے ہیں وہ سیدھے اس طرف جا رہے ہیں کہ کسی وقت جو ہے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں تحریک انصاف کے، ان کا کیسز جو ہیں وہ آرمی ایکٹ کے تحت چلائے جائیں گے، یعنی فوجی عدالتوں میں چلائے جائیں گے، اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے گی، یعنی اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ اتنے زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس وقت جو ہے فوری طور پہ ہم اس کا احاطہ اگر کرنے بیٹھیں تو کافی اس میں ٹائم بھی جائے گا اور کافی طوالت ہو جائے گی،
لہٰذا اس کو پھر کسی وقت کے لیے رکھتے ہیں. لیکن یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے اس کا جیسے کہ یہ بغاوت کا جو معاملہ اس کے اندر ابھر کے آ گیا ہے، اس کے نتائج پاکستان کی سیاست پہ بہت زیادہ گہرے پڑیں گے، اور خاص طور پہ تحریک انصاف، جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعے کے بعد اکثریت جو تحریک انصاف کے جو لیڈرز تھے عمران خان صاحب کے بعد، انہوں نے یا تو سیاست چھوڑ دی ہے یا پارٹی عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے. تو یہ جو ایک پارٹ تھا یہ تو ایک انتہائی معمولی کہا جا رہا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے جو آنے والے وقتوں میں جو ہونے والا ہے وہ اس کے اثرات جو ہے بہت زیادہ خطرناک ہوں گے. اور یہ جو یہاں تک کا طور پہ اندازہ ہو جاتا ہے ان کو کہ یہ کنسپریسی جو ہے وہ ٹاپ لیڈرشپ آف دی تحریک انصاف کی تھی. تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اس کے ریلیٹڈ جو ہے کئی کانسیکوینشل جو ویڈیوز ہیں وہ اس کو ہم اپنے آنے والے وقتوں میں اس کو پیش کرتے رہیں گے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ یہ میری ویڈیو دیکھنے کا. تھینک یو ویری مچ.